एक्सपर्ट कोरियर की तरफ से है आमों का तोहफा। थैंक यू सो मच। मैं तो ये अफ्तार के बाद खा के जाऊंगी, तो आप लोग क्या देंगे? नहीं, वो तो उनके लिए जो तोहफा है वो अलग है, ये तो आप ही के लिए, आपके लिए ही रखा है। आप कैसी कैसी बातें कर रहे हैं, अभी रोजा खुलने में थोड़ी देर बाकी है। अच्छा, बचपन में आपको याद है कि पहला रोजा आपने मतलब किस एज में रखा था? अच्छा, वैसे बचपन की बड़े मजे की बातें हैं कि बचपन में हम जब रोजा रखते थे वो अल्लाह के लिए नहीं रखते थे, अम्मी अब्बू के लिए रखते थे। अच्छा, ये वो सच्ची बात वाले पकड़े गए। एक तो ये कि सहरी के वक्त उठने का इतना शौक होता था ना, नहीं मामा रोजा रखना है, मामा रोजा रखना है, सहरी के वक्त उठाएगा, ठीक है सहरी के वक्त खा लिया। अब मामा ने कहा रोजा रख लिया तो अब इसको पूरा। अच्छा, पहले तो शुरू में 12 बजे हमारा रोजा अफ्तार होता था, उसके बाद अम्मा ने कह दिया कि अब तो बड़ी सख्ती है, भी रोजा पूरा है, बिल्कुल पानी भी नहीं पीना, ये भी नहीं करना, तो सही है। उसके बाद बाथरूम में जाके नल से मुंह लगा लिया, पानी पी लिया। ये होता था कि अम्मी ना देखे, ये नहीं पता था कि अल्लाह देख रहा है। अच्छा जी, कॉल लेते हैं, हमारे साथ एक कॉल है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं मिसेज अजमल बात कर रही हूँ। जी मिसेज अजमल, कहिए। जी, आगा साहब से भी बात करनी थी और आप सबको रमजान मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया, आपको भी रमजान मुबारक, खैर मुबारक। जी, क्या बात करेंगे आगा साहब से? जी मिसेज अजमल। जी अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम बेटे। जी, मैं मिसेज अजमल बात कर रही हूँ और आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। उस दिन आपने मेट्रो वन में मैंने एक टिप पूछी थी कि एक हिस्सा सुन हो रहा है, तो आपने बहुत अच्छी टिप बताई थी, अल्लाह का शुक्र है बहुत बेहतर हूँ। और फिर मैंने ब्लड प्रेशर भी चेक कराया था, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको खुश रखे। यही अच्छा, छोटे और छोटे से ये मैं सवाल का जवाब भी देना चाहती हूँ। जी जी, पहली वही जो नाजिल हुई थी वो 610 सन हिजरी में, 610 सन ईस्वी में। ठीक है मिसेज अजमल, ये हमने जवाब नोट कर लिया। अपना टेलीफोन नंबर हमारे कंट्रोल रूम में लिखवा दीजिए। अगर टीवी को देख के वाकई बहुत फायदा हुआ है लोगों को। थैंक यू वेरी मच। जी, हमारी गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं गजाला जावेद। लोगों की वजह से ये वाकई दुनिया कायम है। अल्लाह आपको खुश रखे। ये गजाला जावेद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू जी। मेरा ख्याल है हमारी बात उन तक नहीं पहुंच सकी। नहीं, कोई बात नहीं है, वो मुझे देखती रहती है, आपको कम देखती है। अच्छा, आप रोजा बता रही थी, रोजा जो आपने तोड़ा, अच्छा वो कितने अरसे तक, कितने सालों तक आपने प्रैक्टिस रखी? जब तक इस चीज की समझ नहीं आ गई कि नहीं ये रोजा जो है ये प्योर अल्लाह का और बंदे का एक सिलसिला है, ये अम्मा के डर की वजह से नहीं रखा जाता, ये अल्लाह के लिए रखा जाता है। तो जब ये समझ आ गई तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मैंने जिंदगी में बहुत कम ऐसा हुआ कि मैंने रोजा छोड़ा हो, नमाज छोड़ी हो। मेरे परवरदिगार का बड़ा एहसान है मुझ पे कि उसने मुझे इस काबिल किया कि मैं रोजे रख सकती हूँ और नमाज पढ़ सकती हूँ। बेशक बेशक बेशक, बहुत शुक्रिया आपका। और ये बहुत अच्छी बात है। और मैं दरअसल जो बात कल भी और आज भी लोगों से कहना चाहता हूँ कि नमाज पढ़ना अगर आप चाहते हैं तो कोई बहाना आपके लिए नहीं है। आगा जी, मैं जब शूट से घर जाती हूँ तो बहुत दफा ऐसा होता है कि आप रात के 3 बजे और इतने थके हुए होते हैं कि ये मतलब बता सकते तहरीम के दिल करता है कि कोई नजर भी ना आए, बस बिस्तर और हम हो। लेकिन जब मैं जाके लेट जाती हूँ, सोने की कोशिश करती हूँ तो मुझे नींद नहीं आती। मैं कहती हूँ मैंने सारा दिन काम किया, अपने लिए किया, बच्चों के लिए किए, दुनिया के लिए किए, अब जब अल्लाह की बात आई है तो अब मुझे नींद आ रही है, फिर मैं उठ के वजू करके नमाज पढ़ के सोती। वेरी गुड। ये वो पॉजिटिव सोच है जो हर मुसलमान की होनी चाहिए। और जब एक कमी का एहसास होता है बिस्तर पर लेटने के बाद कि नहीं कोई चीज रह गई है, कोई कर्ज बाकी रह गया है, क्योंकि जाहिर है कि आप जो सब कुछ दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, आप इधर हैं तो उसकी वजह से है। मैं अगर आज हूँ, आज अगर मेरी कोई इज्जत करता है या मुझे कोई प्यार करता है या मेरे कोई फैन है, तो ये सब अल्लाह का करम है मेरे ऊपर कि बंदा, मैं तो इस काबिल ही नहीं हूँ। मेरे मतलब अगर देखा जाए तो इस एज में इस हदूद दरबे के साथ इतने फैन होना, इतना मोहब्बत करना, ये मेरे रब का करम है। मेरे में तो कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसकी वजह से लोग मुझे बड़ा अच्छा समझें या बड़ा प्यार करें। लेकिन एक चीज मैंने हमेशा जिंदगी में सीखी है कि लोग जब, मैं अक्सर, कल भी मेरा भांजा है, उससे मेरी बात हो रही थी कमाल से कि वो कह रहा था उसने ऐसे किया तो मैंने इसलिए ऐसे किया। तो मैंने कहा बेटा फिर तुम में और उसमें फर्क क्या है? आप अगर किसी को गुस्से में या बदतमीजी का जवाब बदतमीजी से देते हैं और कहते हैं वो बदतमीज है, तो वो बदतमीज नहीं है, क्योंकि आपने भी उसका रिस्पॉन्स वैसे ही बदतमीजी से दिया। बात तो तब है कि अगर आप अपने आप को डिफरेंट बताना चाहते हैं तो फिर आप खामोश हो जाए, आप टॉलरेट करें आप। और सबर, हमारा रमजान जो है
وہ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے رمضان کا مہینہ بنایا کہ آپ لوگ صبر کریں اور صبر سے کام لیں. لیکن میں نے ایک چیز دیکھا کہ راستے میں بھی دیکھا ہے, ٹریفک میں دیکھا ہے کہ سب سے زیادہ لوگوں کو غصہ رمضان میں آ رہا تھا. ارے بھائی روزہ رکھا ہوا ہے, دماغ خراب نہیں کرو, ارے یہ نہیں کرو, وہ نہیں. ارے بھائی روزہ ہی اس لیے رکھا ہوا ہے کہ تم صبر کرو, تحمل سے کام لو, تو پھر تمہارا روزہ کس کام کا کہ تم گالیاں دے رہے ہو, تم یہ کر رہے ہو, تم لڑ رہے ہو, تو فائدہ کیا اس روزے کا؟ صحیح بات ہے. اچھا جی ایک کال ہے ہمارے ساتھ, کال لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ لوگ؟ جی بالکل ٹھیک. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ آپ سب کو رمضان مبارک ہو, آپ سب کو, پورے چینل کو, آپ کو, آپ کی گیسٹ آئی ہیں, سب کو میری طرف سے سلام. وعلیکم السلام. میں آپ کے پہلے سوال کا جواب دوں گی جی کہ اگر آپ نے سن پوچھا ہے, سن ہجری پوچھی ہے, تو 6010 اور 21 رمضان کی رات کو پہلی وہی آئی تھی. ابھی کچھ مختلف ہے, رائے ہوتی ہیں اس میں, تو میں جہاں تک میری نالج ہے تو یہ ہے. آپ نے کیا سن بتایا, پھر ریپیٹ کیجئے گا پلیز. 21 رمضان. سن کا پوچھ رہے ہیں, سن ہجری. سن 6010. اچھا آپ نے اپنا نام نہیں بتایا. مسز شاہد. مسز شاہد, اپنا نمبر پلیز کنٹرول روم میں بتا دیجئے گا. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جواب صحیح ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو صاحب میں نے آپ سے بات کرنی ہے. جی میں حاضر ہوں. آغا صاحب میں شوگر پیشنٹ ہوں اور روزے الحمدللہ میں پورے رکھتی ہوں. الحمدللہ اللہ مجھے ہمت آ کر دے تو میں اس سال بھی پورے رکھوں گی. اور صاحب مجھے ویکنیس بہت ہے کہ پھل وغیرہ تو کچھ کھا ہی نہیں رہے اس کی شوگر کی وجہ سے. فروٹ چاٹ وغیرہ تو بالکل ہی ختم ہے میری. اب یہ کہ کچھ ایسا بتائیں جو ویکنیس ہو جاتی ہے, جو روزے کے بعد میری بہت نڈھال ہو جاتی ہے. 1-2 گھنٹے میری ذرا مجھے تکلیف ہوتی ہے, اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ صحیح ہوتا ہے. آپ کچھ ایسے بتائیں کہ مجھے ویکنیس جو میری وہ کم ہو. جی اچھا, میں بھی کوئی پھل بتا دیں کہ کوئی کھانے کا میرا ہے. شوگر پیشنٹ میں بھی, میرے میاں بھی, دونوں شوگر پیشنٹ ہیں. جی ٹھیک ہے, تو پھر میں ابھی عرض کرتا ہوں, آپ باجماعت بیٹھ کے کھائیے گا. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. ویسے ایسا لگتا ہے کہ جب آپ لوگ تھے, آپ اپنا نام لکھوا دیجیے گا, آپ کو بھی بتا دیجیے گا. ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ جواب کیا ہے, ہم کنٹرول روم سے بتائیں گے. نہیں تو اس لیے نا کہ اگر ہم نے بتا دیا کہ جواب اس وقت صحیح کیا ہے تو پھر انعام کس کا. بالکل صحیح بات کی. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے لیے اس پروگرام میں تشریف لائیں اور آپ نے لوگوں کو جو میسج دیا وہ یہی تھا کہ تمام چیزیں اللہ کے لیے ہیں اور اپنے غصے پر کنٹرول کرنا روزے میں انتہائی ضروری ہے. اور اگر آپ غصے پہ کنٹرول نہیں کرتے تو پھر روزہ کس کام کا. روزہ مطلب اللہ نے یہ مہینہ بنایا ہی اس لیے کہ آپ صبر سیکھیں, تحمل سے کام لیں. اگر کوئی بات کہہ بھی رہے, دیکھیں اگر جی ایک بات تو 100% شیور ہے کہ جب لڑائی ہوتی ہے تو 2 بندوں میں ہوتی ہے. اگر ایک بندہ چپ کر جاتا ہے تو لڑائی نہیں ہوتی. تو پھر لڑائی کی وجہ آپ دوسرے کو کیوں بلیم کرتے ہیں, آپ بھی شامل ہوتے ہیں کسی بھی چیز کو. اور ہمارے ملک میں اس وقت جو ہے تحمل کی اور صبر کی بڑی سخت ضرورت ہے. اور اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے, میری ہر سجدے میں ہر وقت یہ دعا ہوتی ہے, یا رب العالمین جو پچھلا رمضان تھا وہ ہماری زندگی میں کبھی ویسا رمضان نہ آئے. جتنے لوگوں کی شہادتیں ہوئیں, جتنے لوگ بچھڑ گئے ہم سے, میرے مولا وہ ویسا رمضان ہماری زندگی میں کبھی بھی نہ آئے. آمین ثم آمین. ناظرین, ہماری مہمان غزالہ جاوید کا آپ نے درد دل کی آواز بھی سنی اور ان کا پیغام بھی. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں اور بہت ساری قباحتوں کے باوجود تشریف لائیں. ہم ان کے بہت مشکور ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. آغا جی آپ کا بہت شکریہ اور تحریم کا بہت شکریہ. اور اسپیشلی میں واقعی آپ لوگوں کے لیے آئی ہوں. اور یہ کہ تحریم نے مجھے بلایا تھا, میں آئی. جب مجھے پتا چلا کہ آپ بھی ہیں تو میری خوشی میں بے حد اضافہ ہو گیا. اور تحریم کا بہت شکریہ کہ اس نے مجھے بلا لیا اور آپ سے میری ملاقات ہو گئی. اور پلیز خدا کے لیے اگر میں دبلی نہ ہوئی نا تو آغا جی کے پکڑ لیجیے گا. اچھا جی, ہم چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک میں, کہیں مت جائے گا, ہم واپس آئیں گے افطار کی رونقیں میں. اسٹے ود اس. تھینک یو. ویلکم بیک. افطار کی رونقیں پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید. ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ ہم کتنی محبت کرتے ہیں, کس سے کرتے ہیں, اس کا کوئی پیمانہ نہیں. لیکن ایک بات طے ہے کہ محبتوں کے یہ پیمانے انسان کے چھلک جاتے ہیں جب اولاد سامنے ہو, بچے سامنے ہو. آپ کا کیا خیال ہے؟ بالکل ٹھیک کہا آپ نے. تو جب بچوں کی بات آتی ہے تو پھر ہم
छलके हुए पैमानों के साथ बात करते हैं। जब बच्चों की बात आती है तो मोहब्बतों की शिद्दतों के साथ बात करते हैं, और जब बच्चों की बात आती है और उनकी बीमारियों की बात आती है तो फिर हमें ये ज़्यादा सोचना पड़ता है कि उनके लिए क्या करें, इसलिए कि वहाँ पर दिल भी ज़रा दर्दमंद ज़्यादा हो रहा होता बिल्कुल है। सही कहा आपने, क्योंकि औलाद की खुशी जैसे आपको दुगनी लगती है, उसी तरह औलाद की तकलीफ भी आपको 10 गुना ज़्यादा लग रही होती है, आपको ज़्यादा फील हो रहा होता है। तो मेरे ख्याल से आपके बच्चों को आप जितना भी ज़्यादा सेहतमंद देखें, जितना भी ज़्यादा कामयाब देखें, आपको लगता है कि कम है, मज़ीद अच्छा होना चाहिए, सेहत मज़ीद अच्छी होनी चाहिए, या कामयाबी मज़ीद ज़्यादा होनी चाहिए। शायद इसीलिए माओं को लगता है कि मेरा बच्चा तो कुछ खाते ही नहीं। तो जब खाने की बात हो, बच्चों की बात हो, और बात यह हो कि बच्चे को सेहतमंद रखना है, तो फिर हमें ऐसे पीडियाट्रिशियंस की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे माहिर डॉक्टरों की ज़रूरत पड़ती है जिनसे हम कोई राय लें, जिनसे हम कोई मशवरा लें, और फिर उन मोहब्बतों को कायम रखें। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर इनकिसार साहब। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बहुत अच्छी हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक सवाल पूछना चाहूंगी। मैंने ये देखा है नॉर्मली जो पीडियाट्रिशियंस होते हैं, बच्चों के जो डॉक्टर्स होते हैं, वो बच्चों को इतना सीरियस नहीं ले रहे होते। अगर आप उनसे कहें कि जी बच्चे को बहुत फ्लू हो रहा है या बच्चे को बहुत कंजेशन है, तो वो कहते हैं अच्छा ठीक है, ठंडा पानी तो नहीं पिया था, या आपने बच्चे को ज्यादा सर्दी में तो नहीं रखा, या तौलिया वेट तो नहीं था जब आपने बच्चे को नहलाने के बाद सुखाया। तो क्या बच्चों से उनसियत खत्म हो जाती है पीडियाट्रिशियंस की? आपने बड़ी अच्छी तमीज़ बांधी थी और ये कहा था कि वालिदैन जो है बच्चों के बारे में बहुत ज़्यादा हसास होते हैं। अगर पीडियाट्रिशियन उनसे ज़्यादा हसास होने लगे तो ज़रा गड़बड़ का एहतमाल होता है। ज़्यादा ना हो, आधे हो तो जाए। इसलिए बेहतर ये होता है कि बहुत उम्दा जवाब दिया बेहतर आपने। यही होता है कि हम लोग रियलिस्टिक हों और उनको बजाय इसके कि मज़ीद तशवीश में मुब्तला करें, हम उनको एक सही सिचुएशन अमूमन बताने की कोशिश करते हैं, और साथ ही एक मज़बूत पहलू भी होता है ताकि उनकी हौसला शिकनी ना हो और उनको एक पॉजिटिव आउटलुक देने की कोशिश करते हैं। ठीक है जी। अगर उनकी परेशानी को कम करने की कोशिश जी हाँ, वो करने की कोशिश करते हैं। कई दफ़ा वो लोग ज़्यादा, जैसे कि आपने बहुत ही अच्छी तमीज़ बांधी कि बहुत हसास होते हैं पेरेंट्स अपने बच्चों के बारे में, बाज़ दफ़ा तो काफ़ी एग्जैजरेट भी कर रहे होते हैं। तो और दूसरी बात ये कि अगर बहुत शदीद बीमार भी हो बच्चा, अक्सर तो इतने ज़्यादा शदीद बीमार नहीं होते, लेकिन अगर बहुत शदीद बीमार हो तो जब भी एक अच्छे मसीहा की ये जिम्मेदारी होती है कि वो उनकी हौसला अफजाई करे, उनको उसके मज़बूत पहलू बता के और एक पॉजिटिव तरफ लेके आए। अच्छा जी, हमारे साथ डॉक्टर इनकिसार मौजूद हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारे नंबर्स आपको टेलीविजन स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे। बच्चों की सेहत के हवाले से, उनकी डाइट या उनकी न्यूट्रिशन के हवाले से, या कोई भी ऐसा सवाल जो आपको अपने बच्चे के हवाले से डॉक्टर साहब से करना हो, आप कर सकते हैं। ओवर टू यू डॉक्टर साहब। अब हम आज के मुलाकात के अंदर हम बच्चों की ग़िज़ा की बात करते हैं, और उसके साथ ही साथ चूँकि ये माह रमज़ान है तो कुछ रमज़ान की और रोज़े की भी बात इस सिलसिले में की जा सकेगी। अब ग़िज़ा जो है वो इंतहाई बुनियादी ज़रूरत होती है अफराद की, और उसके लिए ये बुनियादी ज़रूरत होने के हैसियत से ये ज़िम्मेदारी होती है कि हम लोग इससे आगाही दें वालिदैन को और बच्चों को मुनासिब ग़िज़ा मैसर करें। ग़िज़ा के मुख्तलिफ़ अज्ज़ा होते हैं और उसमें होते हैं फ़ैट्स यानी लाहमियात, प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट और निशास्ता। इसके साथ ही पानी और फिर मिनरल्स और विटामिन्स, तो ये सब मिलके ग़िज़ा की तश्कील देते हैं, और ये सब के सब जो है ग़िज़ा में एक मुनासिब मिक़दार में होते हैं, एक मुतनासिब मिक़दार में होते हैं। ये समझिए कि लाहमियात तकरीबन 35%, प्रोटीन्स तकरीबन 12 से 15% और निशास्ता या कार्बोहाइड्रेट तकरीबन आपके 50% तक होता है। इसी तरह से जो विटामिन्स की ज़रूरत होती है वो बहुत ही गलत तासुर ये होता है कि बहुत ज़्यादा विटामिन्स अगर आप बच्चों को दें तो बहुत ज़्यादा तंदुरुस्त और तवाना होंगे, तो ये बात दुरुस्त नहीं होती। विटामिन्स जो है वो बहुत ही छोटे अज्जा होते हैं जो कि इंसान के लिए बहुत मुफीद होते हैं। वाइटल अमीन से बना ये लफ्ज़, और उनकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि इस हद तक विटामिन देंगे तो फ़ायदेमंद होगा, उससे ज़्यादा देंगे तो वो बेकार होगा और बाज़ दफ़ा नुकसानदेह भी हो सकता है। इसलिए इस पे जो है हमें मालूम होना चाहिए कि विटामिन्स की ज़रूरत जितनी है उतने ही विटामिन्स के लिए जद्दोजहद करें।
تو یہ تو بنیادی ضروریت کی بات ہو گئی. اور اب آج کل چونکہ بات رمضان کی ہو رہی ہے اور خوش قسمتی سے یہ مہینہ جو ہے وہ رمضان کا ہے، تو اس کا تو سب لوگ شدت سے انتظار کر رہے ہوتے ہیں. یہ مہینہ جو ہے وہ انویسٹمنٹس کا اور ہیوی ریٹرنز کا مہینہ کہلاتا ہے کہ آپ جو ہے جو کچھ کر رہے ہوتے ہیں نیکی، اس سے آپ کو 70% یا اس سے بھی کہیں زیادہ جو ہے وہ آپ کو اس کے وہ ریوارڈ مل رہا ہوتا ہے. اور یہ روزہ جو ہے آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے بنیادی اس پہ 5 جو بنیادی اراکین ہیں اس میں سے ہوتا ہے، اور اس لیے اس کی اہمیت اپنی جگہ ہے. اور محض بھوکے پیاسے رہنے کا نام ہی نہیں بلکہ ایک پورا ڈسپلن ہوتا ہے. اب بچوں کی طرف آتے ہیں تو بچے بھی پیدائش سے لے کے اور 14 سال تک عام طور سے ان کو لوگ بچوں میں شمار کرتے ہیں. تو 12 سال کی عمر کے بعد سے بچوں کے اوپر روزہ جو ہے وہ فرض ہو جاتا ہے. اور یہ تربیت اور یہ جو مثبت پہلو ہے جس سے کہ لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے، تو اس سے بچے بھی محروم نہیں رہتے، ان کی تربیت بھی ہوتی ہے اور ان کی نشو و نما کے اس حصے میں وہ 12 سال سے جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں. اب جب وہ روزہ رکھیں تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس سے ان کے غذا کے اعتبار سے کیا اثرات مرتب ہوں گے. کوئی بھی چیز، کوئی بھی احکام ایسا نہیں اسلام کے اندر جس سے کہ انسان کو نقصان ہو، بلکہ اس سب سے انسان اور انسانیت کی بہبود ہوتی ہے. اسی طرح سے جب روزہ رکھتے ہیں تو اس کے اندر بچے کو سحر اور افطار جو ہے وہ تمام لوگ، اور اسی طرح سے بچے بھی اس سے استفادہ کرتے ہیں کہ سحری کے وقت وہ لوگ جو ہے اپنی جو غذائی ضروریات لیتے ہیں اس کے اندر جو غذا ہو وہ ایک متوازن غذا ہونی چاہیے. اور متوازن غذا کا یہی مقصد ہے کہ اس کے اندر فیٹس، کاربوہائیڈریٹ، پروٹینز یہ سب جو ہے وہ مناسب ہوں. یہ نہیں کوشش کرنی چاہیے والدین کو کہ ان کو بہت زیادہ خوراک دے دیں، بہت زیادہ چکنی غذا دے دیں یا کوئی اس طرح سے افراد سے چیز نہ دیں، بلکہ ایک توازن قائم رکھنا چاہیے. اب ایک کال آئی ہے تو ہم اس کال کو اٹینڈ کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام علی عمران ہے. جی فرمائیے. اور میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میرا بیٹا ہے، اس کی عمر 8 سال ہے. 8 سال، جی. اور اس کی جو ہے قد جو ہے چھوٹا ہے اس کی عمر کے حساب سے. جی. تو مجھے اس کے لیے کیا ایڈوائز کریں گے؟ اس بچے کو کیا میں کروں کہ وہ قد جو ہے اس کی عمر کے حساب سے بڑھے؟ بچوں میں قد چھوٹے ہونے کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، اور جیسے آپ نے فرمایا کہ 8 سال کا ہے، تو اب اس میں جو وجوہات اگر ہم بہت ہی عام وجوہات سے چلیں تو سب سے پہلے تو یہ کہ غذا، بعض جگہ غذا کی کمی کی وجہ سے بچے جو ہے وہ ان کی نشو و نما متاثر ہوتی ہے. اس کے بعد آ جاتی ہیں بیماریاں، مختلف قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں، کرونک انفیکشنز ہوتی ہیں، تپ دق ہے، یورینری انفیکشنز ہے، یا اور ایسی کوئی بیماریاں ہیں جن سے بھی جسم کی جو ہے وہ بچے کا قد متاثر ہو سکتا ہے. پھر یہ کہ آپ کے ہارمونز ہوتے ہیں، اینڈوکرائن گلینڈز ہوتے ہیں، جیسے کہ تھائرائڈ گلینڈ ایک ہے جس کی رطوبت جو ہے وہ نشو و نما میں اہم کردار ادا کرتی ہے، یا گروتھ ہارمونز ہوتے ہیں، ان سے بھی نشو و نما میں مدد ملتی ہے. اور اس کے علاوہ ہارمونز کے علاوہ پھر یہ کہ بعض دفعہ بچے بد ہضمی کا شکار ہوتے ہیں تو میل ایبزارپشنز کہلاتے ہیں، ان کی الگ انویسٹیگیشنز کر کے تعین کیا جا سکتا ہے. پھر کروموزومل ابنارملٹیز، تو ایک پورا اسپیکٹرم ہوتا ہے. اگر بچے کی ہائٹ بڑی نہیں ہوئی، مناسب نہیں ہے، تو ہم غذا کی کمی سے لے کے انفیکشنز، میل ایبزارپشنز اور غدود کی بیماری، گروتھ ہارمون کی کمی، تمام کے تمام چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے. اس بچے کی اگر تحقیقات کی جائیں گی تو یقیناً اس تک پہنچا جا سکے گا اور اس کا مناسب علاج کیا جا سکے گا. تو یہ بات جو تھی وہ ان کی بچے کی ہائٹ کے بارے میں تھی، اور یہ اچھی بات ہے کہ والدین اپنے بچے کی نشو و نما پہ نظر رکھیں، ان کے وزن پہ نظر رکھیں، ان کی ہائٹ پہ بھی نظر رکھیں، تاکہ بر وقت جو ہے کسی قسم کی اگر ضرورت ہو
اور علاج کی ضرورت ہو تو اس کو علاج کے لیے بچے کو جو ہے معالج کے پاس، ڈاکٹر کے پاس لے جایا جا سکے۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ بہت دیر میں پیرنٹس بہت ہی لیٹ اسٹیج میں ان باتوں کو محسوس کرتے ہیں اور پھر یہ خاصا مشکل کام ہو جاتا ہے علاج کرنا۔ تو بات یہ چل رہی تھی کہ رمضان کے تعلق سے اور غذا کے تعلق سے، تو یہ کہا جا رہا تھا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ سحری کے اندر جو ہے ایک متناسب اور متوازن غذا دیں بچے کو، اور پانی اور جوسز کا بھی خیال رکھیں۔ اکثر یہ بچے جو ہے وہ پانی نہیں لیتے، تو پانی بہت ہی اہم ہوتا ہے اور پانی کے جسم میں کمی نہیں ہونی چاہیے، نہیں تو اس سے بہت ہی مضر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ تو سحری میں بھی والدین یہ دیکھیں کہ بچے پانی لیں، مناسب غذا لیں اور اس کے اندر تمام اجزاء شامل ہوں، پیار محبت سے ان کو اس طرف راغب کیا جائے۔ اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس فورس کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اتنا کارآمد نہیں ہوتا۔ فورس فیڈنگ سے بچوں کے اندر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں اور وہ مناسب طور سے نہیں کھاتے۔ پھر جب سحری کے بعد سارا دن ہوتا ہے تو ماشاءاللہ بچے اپنے بڑوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں روزہ رکھتے ہوئے، ایک پورا کلچر ہوتا ہے اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ایک بہت ہی اہم فعل ہے اور اس کے لیے وہ اجتناب کرتے ہیں، دن بھر پانی نہیں پیتے اور دوسری چیزوں سے بھی گریز کرتے ہیں۔ بچوں کو یہ بھی بتانا ہوتا ہے کہ وہ غیر ضروری طور سے دھوپ میں نہ جائیں، بہت زیادہ اپنے پھرے نہیں تو بہت زیادہ دھوپ میں جانے سے ان کو مشکلات درپیش ہو سکتی ہیں۔ پھر جب افطار کا وقت آتا ہے تو پھر افطار کے لیے بھی بچوں کو مناسب اور متوازن غذا کا ہی فراہم کرنی چاہیے۔ ہمارے یہاں تو جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان میں اکثر بچے غذا کی کمی کا شکار ہوتے ہیں اور اوبیسٹی اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہوتا، لیکن یہ ایک پرابلم ہو سکتا ہے اگر بچوں کو روزے کے وقت بہت ہی غیر ضروری طور سے فیٹی اشیاء دی جائیں، بہت ہی زیادہ چکنائی والی چیزیں دی جائیں، مٹھاس کی چیزیں دی جائیں، تو پھر یہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہمیشہ ایک ماڈریٹ، ایک درمیانہ رویہ اختیار کرنا بہتر ہوتا ہے اور انتہا پسندی سے گریز کرنا چاہیے۔ بچے کو خوراک کے اندر پانی، وائٹامنس اور تمام ضروری اشیاء میسر کرنی چاہیے اور فورس نہیں کرنا چاہیے۔ جتنا زبردستی کرتے ہیں پیرنٹس اتنا ہی زیادہ بچے جو ہے وہ اس سے بدزن ہو جاتے ہیں اور پھر وہ مشکلات درپیش ہوتی ہیں۔ تو اس طرح سے ہم نے کچھ بات کی بچوں کی غذا کی اور رمضان کے تعلق سے کیا کرنا چاہیے۔ اگر ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غور کیا جائے تو بچوں کے لیے رمضان جو ہے وہ کسی بھی قسم سے کوئی مسئلہ درپیش نہیں کر سکتا، بلکہ یہ بہت ہی ایک خوشائند بات ہوتی ہے۔ وہ اس کا استقبال کرتے ہیں، خوش اسلوبی کے ساتھ روزے رکھتے ہیں اور اس سے ان کے صحت پہ مثبت اور صحت کے اوپر بھی اور روحانی طور سے بھی مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑی اہم انفارمیشنز بچوں کے حوالے سے دیں اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے جتنے بھی ناظرین ہیں ان میں جو والدین ہیں انہوں نے ان تمام چیزوں سے بہت فائدہ اٹھایا ہوگا۔ ہم آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمیں اس کے لیے وقت دیا۔ ناظرین اب ہمیں ایک بریک پر جانا ہے، بالکل بریک پر جانا ہے، ہم ایک بریک پر جا رہے ہیں اور بریک کے بعد پھر ہمارا مذہبی آگہی کا شو شروع ہوگا۔ ہم پھر حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ افطار کی رونقیں۔